السلام علیکم. اسٹوڈنٹ کیسے ہیں آپ؟ میں کچھ بیمار تھا، بیماری کی وجہ سے میں ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکا. تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے کیمسٹری کا یونٹ نمبر 2، ٹیسٹ یور سیل 2.1 سے لے کر 2.3 تک. پہلا کوشچن ہے، ڈو یو نو اینی ایلیمنٹ ہیونگ نو نیوٹران ان اٹس ایٹم؟ نو نیوٹران کس ایٹم میں نہیں ہوتا؟ دیٹ از آئسوٹوپ آف ہائیڈروجن. اس کو ہائیڈروجن 1 بھی کہتے ہیں، سیکنڈ اس کو پروٹیم بھی کہتے ہیں. پروٹیم کے اندر کوئی نیوٹرون نہیں ہوتا. سیکنڈ کوسچن، ہو ڈسکورڈ این الیکٹرون، پروٹون اینڈ نیوٹرون؟ پروٹون ڈسکور کیے تھے 1886 میں گولڈسٹین، الیکٹرون کیے تھے 1897 میں جے جے تھامسن، اینڈ نیوٹرون ور ڈسکورڈ بائی جیمس چیڈوک ان 1932. 1932 میں جیمس چیڈوک نے نیوٹرون ڈسکور کیے تھے.